السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ عمر بن الخطاب ام البنین ایک نظم ہے، ایک قصیدہ ہے. کچھ بھائیوں کا مطالبہ تھا کہ اس کی تشریح کی جائے، حاضر خدمت ہے. لدى عمر أمير المؤمنين قفوا بي وقفة المتهيبين. عمر أمير المؤمنين کے پاس قفوا بي، میرے ساتھ کھڑے ہو تم لوگ. وقفة المتهيبين، احترام کرنے والے اور ان کی ہیبت سے مرعوب ہونے والے لوگوں کے کھڑے ہونے کی طرح سے. وقفہ یہ مفعول مطلق ہے جو نوعیت کے معنی پر دلالت کرتا ہے، جیسے جلست جلست القاری. متحیب ڈرنے والا، ڈرنے والوں کی طرح سے تم میرے ساتھ کھڑے ہو جاؤ عمر امیر المؤمنین کے پاس. ملیک ذو مآثر باسقات یقصر عن مداها السابقون. وہ ایسے بادشاہ ہیں جو اعلیٰ کارناموں والے ہیں. مآثر مأثرت ان کی جمع، کارنامے. باسق اعلیٰ، جو اعلیٰ کارنامے والے ہیں. یقصر عن مداها السابقون، ان کی انتہا تک پہنچنے سے قاصر ہیں. سابقون، آگے بڑھنے والے اور سبقت کرنے والے لوگ، یعنی کوئی بھی ان سے سبقت نہیں کر سکتا. جو کارنامے انہوں نے انجام دیے ہیں ان کی انتہا سے قاصر ہے ہر شخص. خوالد ما عفت قدما ولكن يعطر نشر ذكراها القرون. یعنی مآثره خوالد، ان کے کارنامے زندہ و جاوید ہیں. ما عفت، وہ نہیں مٹے. عفا یعفو معنی مٹنا. خالدت ان کی جمع ہے. ما عفت، وہ نہیں مٹے ان کے کارنامے. قدمن، پرانے ہونے کے باوجود. ولیکن یعطر نشر ذکراہ القرون، بلکہ ان کا تذکرہ، ذکرہ یعنی ذکر تلک المآثر، ان کارناموں کا تذکرہ کرنا. نشرو، اس ان کارناموں کے تذکرے کی خوشبو معطر کر دیتی ہے. نشر معنی خوشبو، معطر کر دیتی ہے صدیوں کو. یعنی صدیوں سے ان کارناموں کا ذکر ہوتا ہے اور اس صدی میں پھر ان کارناموں کی مہک معلوم ہوتی ہے. فَمَنْ يَمْدَحُ لِمَكْرُمَةٍ فَإِنِّي نَظَمْتُ بِمَدْحِهِ عِقْدًا ثَمِينًا. تو کوئی شخص تعریف کرنے والا ہو تو ہوا کرے. لِمَكْرُمَةٍ، کسی کارنامے کی تعریف جو کرنا چاہے وہ کرے. فَإِنِّي، لیکن میں نے تو نَظَمْتُ، نظم کر دیا ہے. بمدح ہی، ان کی تعریف میں. اقدن سمینہ، ایک قیمتی ہار، مطلب یہ قصیدہ ایک قیمتی ہار کی مانند ہے جو میں نے ان کی تعریف میں نظم کیا ہے. وَحَاكُمْ مَا رَوَى الْعَبَّاسُ عَنْهُ أَرَاهُ بِانْتِبَاهِكُمْ قَمِينَ. یہ آپ لیجی. حاکم یعنی خزو، خزو، یہ آپ کے سامنے پیش ہے وہ قصہ جو عباس نے روایت کیا ہے ان سے.
اراہ، میں اس قصے کو سمجھتا ہوں، اس روایت کو، بانتباہکم، تمہارے تذکر کے لیے اور تمہارے بیدار ہونے کے لیے، قمینہ، مناسب، قمین کہتے ہیں مناسب کو، جدیر کو، یعنی قصہ اس قابل ہے کہ تمہیں بیدار کر دے، تمہارے بیدار ہونے کے لائق ہے یہ قصہ. یمثل صورة للبؤس فینا ویملی عبرة للحاکمین. یمثل، یہ قصہ ہمارے درمیان فقر و فاقے اور بؤس، بدحالی کی تصویر کشی کرتا ہے. مثلا معنی تصویر کشی کرنا، تصویر پیش کرتا ہے بدحالی کی. وہ بڑھیا تھی جو اپنے یتیم بچوں کو بہلا رہی تھی، تو اس سے یتیموں کے جینے کی تصویر کشی ہوتی. ویملی عبرتن، اور یہ قصہ عبرت دیتا ہے. املا یملی معنی عبرت، املا کرتا ہے، مطلب سبق سکھاتا ہے، عبرتیں ہمارے سامنے پیش کرتا ہے. للحاکمین، حاکموں کے لیے. عباس کہتے ہیں، یقول، عباس کہتے ہیں، لقد دعانی الملک وهنا فكنت له بجولته خدینا، کہ بادشاہ نے، یعنی عمر رضی اللہ عنہ، لقد دعانی الملک، ملک، ملک ہے اصلا، ملک وزن شعری کی وجہ سے، مجھے بادشاہ نے بلایا، وهنا آدھی رات کو، فکنت لہو بجولتی ہی، وہ حضرت عمر آدھی رات میں گشت لگاتے تھے، تو انہوں نے آدھی رات کو، وہن کہتے ہیں نصف اللیل کو، تو میں، کیونکہ میں ان کے گشت میں خدینہ، ان کا رفیق ہوا کرتا تھا. خدید کہتے ہیں رفیق کو، صدیق کو، خدینہ، جولا، گشت کرنے جاتے تھے وہ رعایا کی خبر گیری کے لیے، ان کا رفیق ہوتا تھا. افزته محبته لشعب يعز عليه يوما ان يهونا. افزته، ان کو ابھارا، بے چین کیا. افز معنی بےچین کرنا، ابھارنا. شعب معنی قوم، رعایا، رعایا کی محبت نے ان کو بے چین کر رکھا ہے. يعز عليه، ان کے لیے دشوار ہے ایک دن بھی، این یہونا، یہ بات کہ وہ آرام سے رہیں. آرام سے نہیں رہ سکتے، آرام سے بیٹھنا ان کے لیے مشکل ہے، رعایا کے لیے ہمیشہ پریشان رہتے. سرا متنکرن واللیل قر الی الاسلات یفتقد الشؤون. سرا متنکرن، وہ رات میں نکلے، متنکرن اپنا حلیہ تبدیل کر کے، تنکرہ کہتے ہیں شکل تبدیل کر کے، بھیس بدل کر جس کو کہتے ہیں. واللیل قرن، جبکہ رات ٹھنڈی تھی، قرن معنی باردن، اس حال میں کہ رات ٹھنڈی تھی، وہ نکلے حلیہ بدل کر، الی الاسلات، اسلات سلطن کی جمع ہے میرے خیال میں، اس کے معنی جو باہر کی آبادی کے ہوں گے، لیکن پکا نہیں معلوم. یفتقد الشؤون، حالات کا جائزہ لینے کے لیے، شؤون معنی حالات، یفتقد وہ نکلے. یطوف فی الخیام عساہ یلقا بمنزویاتها رہطا حزینا. وہ خیموں میں گشت لگا رہے تھے، جو باہر خیمے لگے رہتے ہیں اس میں خانہ بدوش لوگ رہتے ہیں، ان میں گشت لگا رہے تھے کہ شاید ان کو کوئی ملے. بمنزویاتها، منزوی کہتے ہیں الگ تھلگ، ایک طرف، انزوا معنی کونے میں ہونا، تو ہا کی ضمیر خیام کی طرف رو، یہ اضافت الصفت الی الموصوف ہے، یعنی جو الگ تھلگ خیمے ہیں ان خیموں میں ان کو ملے رہتن کوئی لوگ، حزینہ، غم زدہ، اور پھر وہ ان کی مدد کریں. فمر ہناک بامرأة عجوز حوالیها صغار یعولون. تو وہ گزرے وہاں، وہیں
انہی خیموں میں، انہی اسی آبادی میں، ایک بڑھیا کے پاس سے، عجوز بڑھیا، حوالیہا جس کے آس پاس چھوٹے بچے تھے، صغار، یعولون جو چلا رہے تھے، بھوک سے بل بلا رہے تھے، اولا یعولون رونا بل بلانا، وقد ارکزته علی اثاف غلا عبثا لتعلیل البنین، وقد ارکزته، ہو کی ضمیر انا کی طرف لوٹ رہی ہے، اس نے برتن چڑھا دیا تھا، علی اثاف، تین پتھروں پر، چولہا بناتے ہیں اس میں تین پتھر رکھتے ہیں، اس کو اثافی کہتے ہیں، اثافی کہتے ہیں ان تین پتھروں کو یا تین اینٹوں کو جن پر چولہا بنا کر کوئی برتن چڑھا دیتے ہیں، تو انہوں اس عورت نے دیگچی کو چڑھا دیا تھا تین اینٹوں پر، الغلا عبثن، اور وہ بیکار، وہ جوش مار رہی تھی، کھدک رہی تھی، کھول رہی تھی، لتعلیل البنین، بچوں کو بہلانے کے لیے اس نے چڑھا دیا تھا، پانی تھا اور آگ جلا دی، بچوں کو بہلا رہی تھی، عبثاً بیکار یعنی کچھ اندر کچھ پک نہیں رہا تھا، بچوں کو بہلا رہی تھی کہ پک رہا ہے بیٹو، غلا یغلی معنی ہانڈی کا کھولنا، جوش مارنا، ابلنا، ابل رہی تھی وہ ہانڈی، تقول ودأبها التنفيخ صبرا بني ستأكلون وتشبعون، وہ کہہ رہی تھی، اور اس کی حالت کیا تھی، التنفیخ، پھونکتی جا رہی تھی، یعنی اس میں آگ کو بڑھانے کے لیے، بھڑکانے کے لیے پھونکتی جا رہی تھی، اور کہتی جا رہی تھی صبرن، صبر کرو، بنی یا اے میرے بیٹو، ستأکلون، ان قریب تم کھاؤ گے، وہ تشبعون، اور تم آسودہ ہو جاؤ گے، تمہارا پیٹ بھر جائے گا، پک رہا ہے اس میں، فظل الملک یمعن ناظریہ بها حینا وبالاولاد حینا، تو بادشاہ یعنی حضرت عمر، یمعن، اپنی آنکھوں کو گاڑے ہوئے دیکھ رہے تھے، امعنا معنی غور سے دیکھنا، امعن الناظر کہتے ہیں آنکھ کو، دیکھنے والی مطلب آنکھ، اپنی دونوں آنکھوں کو ٹک ٹکی لگائے ہوئے دیکھ رہے تھے، بہا حینن، کبھی عورت کو دیکھتے، او بالاولاد حینا، اور کبھی بچوں کو دیکھتے، وطال وقوفه فی الحی حتی توجس ان یریب به الظنون، اور ان کا اس محلے میں، اس دیار میں ان کا کھڑا رہنا بہت لمبا ہو گیا، یہاں تک کہ توجسا، ان کو شبہ ہوا، توجسا معنی شبہ ہونا، این یریبا، کہ یہ چیز شک ڈالے، بھی ان کے بارے میں، الظنون، گمان اور وہم کو شک میں مبتلا کر دے، لوگوں کے گمان کو شک میں مبتلا کر دے، کوئی سمجھے گا کیا کر رہے ہوں یہ صاحب، اور پھر دیکھے گا یہ تو عمر ہے، تو کوئی بدگمانی کرے گا، یہ ڈر ہونے لگا کہ اب یہاں سے چلنا چاہیے، اراب یریب معنی شک میں ڈالنا، یمیناً لیس یبغی البین حتی یر الاولاد قد ملء البطون، یمیناً قسم ہے اللہ کی، لیس یبغی البینہ، وہ جدا ہونا نہیں چاہتے تھے، یبغی معنی بغا، یبغی معنی چاہنا، البین معنی جدا ہونا، وہاں سے جدا ہونا نہیں چاہتے تھے، یہاں تک کہ وہ بچوں کو دیکھ لیں، قد ملء البطون، کہ انہوں نے اپنا پیٹ بھر لیا ہے، وما زالوا كذلك بضع ساع تنفخ في الوقود ويصرخون، وہ برابر کچھ گھڑیوں تک اسی طریقے سے رہے، ساعن، ساعتن کی جمع ہے یعنی وقت، لمحہ، کچھ وقت تک وہ اسی طریقے سے رہے بچے، تنفخ فی الوقود، وہ عورت ایندھن میں پھونکتی جاتی تھی، او یصرخون، اور وہ بچے چلاتے جاتے تھے، فعیلا،
تصبرا ودنا إليها وحيا قائلا ما تصنعين. تو ان کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا حضرت عمر کا. عیلہ صبرن کہتے ہیں, یہاں تصبرن ہے اسی معنی میں, یعنی صبر کرنے میں مغلوب ہو گئے ہو. عیلہ صبرن, صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. تو وہ ان کے اس عورت کے قریب ہوئے اور سلام کرتے ہوئے کہا, ما حیا یحیی من, سلام کرنا, سلام کرتے ہوئے کہا, ما تصنعین, تم کیا کر رہی ہو بڑھیا, وما لبنیک ینتحبون, وما لبنیک ینتحبون, قالت جیاع قال لما لم یأکلون, وہ تمہارے بیٹوں کا کیا ہے حال, ینتحبون, یہ چلا رہے ہیں, انتحب ینتحب میں نے چلانا واویلا کرنا بال, وہ کہنے لگی جیاع, یہ بھوکے ہیں. عمر نے کہا, لما لم یأکلون, انہوں نے کیوں نہیں کھایا کھانا. اجابت والمحاجر والمحاجر دامعات اطعم صبیۃ الماء السخین, اس نے جواب دیا, والمحاجر, اور اس کی آنکھیں دامعات, آنسوؤں سے بھر آئی. محاجر کہتے ہیں جو آنکھ کا پپوٹا ہوتا ہے, آنکھ کا اوپر کا جو ڈھکن ہوتا ہے اس کو محاجر کہتے ہیں. یہاں مراد آنکھیں, آنکھیں دامعات, آنسو سے بھر آئیں. اس حال میں اس نے جواب دیا کہ میں اپنے بچوں کو گرم پانی کھلا دوں. اطعم صبیۃ الماء السخین فما فی القدر غیر حسن وماء احاول انہم یتعللون, دیکچی میں تو کچھ نہیں ہے سوائے کنکر کے اور پانی کے, کنکر پتھر ہسا چھوٹے کنکر ہو گئے. احاول, میں کوشش کر رہی ہوں, انہم یتعللون, کہ یہ بہل جائیں. لعلہم متاملوا انتظاری وساورہم نعاس یہجعون, شاید کہ جب یہ اکتا جائیں, ملا یا ملو میں نے اکتا جانا, انتظاری میرا انتظار کرتے کرتے, وساورہم نعاس, اور نیند ان پر چھا جائے, غالب آ جائے, یہجعون, تو پھر یہ سو جائیں گے. فقال لها لقد اخطأت رأيا وأورثت الصغار ظنا وهونا, تو حضرت عمر نے اس بڑھیا سے کہا, تم نے غلط رائے, تم نے غلطی کی رائے میں, یعنی تمہاری یہ رائے اور تمہاری یہ تدبیر کرنے میں تم نے غلطی کی, کہ بہلانے کے لیے ایسے ہی رکھ دیا, تم نے یہ تدبیر کرنے میں غلطی کی, اور تم نے بچوں کو وارث بنایا زنن, کمزوری کا, وہونا, اور ضعف کا. زنا کہتے ہیں کمزوری کو انتہائی, یعنی بچوں کو بلا وجہ کمزور کر رہی ہو اور لاغر پنے میں ان کو مبتلا کر رہی ہو. فلما لم تعرضی شکوا کے یومن علی عمر امیر المؤمنین, وہ حضرت عمر ہی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں, تم نے اپنی شکایت کیوں نہیں کی کسی دن عمر امیر المومنین کے سامنے جا کر. اذن لکفا کہ مر العیش مما یجود ولم یکن عمر ضنینا, اگر تم شکایت کرتی تب تو لکفا کے وہ عمر تمہاری کفایت کرتے, مر العیش تلخ زندگی میں, کڑوی زندگی میں تمہاری کفایت کرتے, مما یجود اس مال و دولت سے جو وہ فیاضی اور سخاوت کر کے تمہیں دیتے اپنی سخاوت کے ذریعے. ولم یکن عمر ضنینا, عمر بخیل کبھی نہیں رہے ہیں, ضنین معنی بخیل, وہ ضرور تمہیں نوازتے. بڑھیا, فقالت, وہ بڑھیا کہنے لگی, لا سقط عمر الغوادی ونکس بندہ فی العالمین, بڑھیا کہنے لگی کہ عمر کو بادل کبھی سیراب نہ کرے, غادیت معنی بادل, لا سقط عمر الغوادی, کبھی عمر پر بادل نہ برسیں, ونکس بندہ, اور ان کا جھنڈا ان کا سرنگو ہو جائے, گر جائے, فی العالمین, دنیا جہان میں, یعنی بد دعا دے رہی. لقد سمحت بظلمی مقلتاہ وتحمیلی الخصاصة والأنینا,
मुकलता आँखों को कहते हैं, मुकला भी आँख कहते हैं। उनकी आँखों ने गवारा कर लिया, उमर की आँखों ने, बिजुल्मी, मेरी मजलूमियत, मेरे ऊपर जुल्म जो हो रहा है उसको उमर की आँखों ने गवारा कर लिया, समाह मैंने गवारा कर, वो तहमीली और मेरा बर्दाश्त करना, खसासा फ़क्र फाका वल अनीना और रोना पीटना उनकी आँखों ने गवारा कर लिया। फ़रा फुआदहु मा तद्दई وقال لها بربك أخبرينا فراع فؤاده تو ان کے دل کو ڈرا دیا عمر کے ما تدعی جو وہ عورت دعویٰ کر رہی تھی اس نے ان کے دل کو ڈرا دیا اور اس حضرت عمر نے کہا اس بڑھیا سے بربی کی اخبرینا کہ تمہارے رب کی قسم ہے تم مجھے بتاؤ فقالت وہ کہنے لگی قد امالت طرف عنا ولم یعبا بما قد حل فینا کہ عمر نے اعراض کر لیا اپنی آنکھوں کو موڑ لیا عنا ہم سے طرف منے بھی آنکھ امالا اپنی آنکھوں کو موڑ لیا ہم سے ولم یعبا اور انہوں نے پرواہ نہیں کی بما اس مصیبت کی قد حل فینا جو ہمارے درمیان اتری ہے جو فقر و فاقہ ہمیں لاحق ہوا ہے اس کی فکر نہیں کر رہا ہے ایغفل عن سوائمہ ملیک یسمی نفسہ الراعی الامین کیا اپنی رعایا سے سوائم تو کہتے ہیں چرنے والے جانور یہاں مراد رعایا کیا اپنی رعایا سے غافل ہو سکتا ہے ایسا بادشاہ جو اپنے آپ کو امانت دار چرواہا اور امانت دار حاکم کہتا ہے کوئی امانت دار حاکم اپنی رعایا سے غافل ہو سکتا ہے علیہ ان یفتش فی الرعایا ویرتاد المزارع والحزون ان کے اوپر واجب تھا عمر کے اوپر کہ وہ رعایا کی تفتیش کرتے تحقیق کرتے کہ کون بھوکا ہے اور کون غریب ہے ویرتاد اور تلاش کرتے المزارع کھیتوں میں جا کر والحزون اور سنگلاخ علاقوں اور میدانوں میں جا کر کہ یہاں کون غریب کا خیمہ ہے کون پریشان حال ہے حزن ان کی جمع حزون اس کے معنی سنگلاخ زمین سخت زمین کو گئے عساہ ان یرا مثلی عجوزا تبیت اللیل تنتظر المنون اگر وہ ایسا کرتے تو ہو سکتا ہے وہ میرے جیسی بڑھیا عورت دیکھتے جو رات گزار رہی ہے اس حال میں کہ وہ موت کا انتظار کر رہی ہے فَيَنْعَمْ مِنْ خَزِينَتِهِ بِشَيْءٍ تَعِيلُ بِهِ بَنِيهَا الْمُدْنِفِينَ تو وہ پھر انعام کرتے فَيُنْعِمَ مِنْ خَزِينَتِ اپنے خزانے سے کسی چیز کو دے کر انعام کرتے تُعِيلُ بِهِ بَنِيهَا جس سے وہ پرورش کرتی وہ عورت پھر بڑھیا میرے جیسی اپنے بیٹوں کی تُعِيلُ بِهِ بَنِيهَا الْمُدْنِفِينَ ایسے بیٹے جو موت کے قریب ہو چکے ہیں ادنفہ کہتے ہیں جو اس مریض کو جو انتہائی بیمار ہو اور قریب المرگ ہو یہاں مراد ہے بھوک کی وجہ سے جو بیٹے کمزور ہیں فَكَمْ عَافَ يَمْنَعُهُ حَيَاءٌ فَلَا يَجْرِي مَعَ الْمُتَسَوِّلِينَ فَكَمْ عَافٍ کَمْ عَافٍ مطلب کتنے ہی ایسے غریب ہیں کتنے ہی ایسے غریب لوگ ہیں عافی کہتے ہیں فقیر کو فَكَمْ عَافٍ تو کتنے ہی غریب لوگ ہیں يَمْنَعُ حَيَاءٌ حیاء اس کو روکتی ہے اس لیے وہ نہیں دوڑتا مع المتسولین سوال کرنے والوں کے ساتھ ساتھ غریب ہے نادار ہے لیکن حیا کی وجہ سے وہ سوال کرنے والوں کے ساتھ نہیں جاتا یکاد یموت من ظمأ وجوع ولا یبغی اکف المحسنین قریب ہے کہ وہ مر جائے بھوک پیاس سے لیکن لا یبغی وہ انتظار نہیں کرتا ہے احسان کرنے والوں کے ہاتھ کا اکف
ہاتھوں کو کہتے ہیں کفن کی جمع، لا یبغی معنی وہ نہیں چاہتا ہے احسان کرنے والوں کا ہاتھ، وہ خوددار ہے، تو خود پوچھنا چاہیے ایسے لوگوں کے بارے میں۔ بس آج اتنا ہی، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔